السلام کہا کہ نہیں آج اللہ اتنے غضب میں ہے کہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا تھا اس کے بعد کبھی نہیں ہوں گا اور میں ڈرتا ہوں میں نے اپنی قوم کے خلاف بدعا کی تھی کہیں میرا رب آج مجھے پکڑ لے تو میں کہیں کا نہیں رہوں گا وہ کہیں گے نفسی نفسی اللہ میری نفس بچا میری نفس بچا اور نکل جائیں گے وہاں سے کہیں گے جاؤ شاید ابراہیم کے پاس جاؤ اس کی بات اللہ تعالیٰ سن لے اس لیے کہ وہ اللہ کی خلیل ہے دوست ہیں لوگ بھاگے بھاگے آئیں کہیں گے ابراہیم تم چلو اللہ کے پاس تم خلیل ہو اللہ کے دوست سے تم اللہ کی دنیا میں سفارش کرو کہ میزان قائم ہو ابراہیم علیہ السلام کہیں گے نا بھائی نا میں یہ کام نہیں کر سکتا اللہ اتنے غضب میں نہ اس سے پہلے تھا نہ اس کے بعد ہوا ہے اگر اللہ نے میری دو خطائیں جو دنیا میں کی تھی پکڑ لی تو میں تو کہیں کا نہیں رہوں گا تم کسی اور کے پاس جاؤ شاید موسیٰ کی اللہ بات سن لے لوگ